गुना, जैसा कि कुरान में आता है कि फमन यअमल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा। तुम हल्की सी नेकी करोगे ना तो उसको भी रब तुम्हारी वो नेकी ज़ाय नहीं फरमाएगा, उसका बदला देगा तुमको। और तुम हल्की सी बुराई करोगे ना वमन यअमल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा, तो उसका भी तुमको सजा भुगतना पड़ेगी, उसके बाद में तुम जन्नत पा सकते हो अगर ईमान वाले हो तो। अगर सूफीज़म पर तुम्हारा कदम कायम है तो ईमान के साथ इस दुनिया से रुखसत हुई, तभी आपको उस जगह आपको ठिकाना मिल सकता है, आप उस जगह पहुंच सकते हो जिसे जन्नत कहा जाता है। अल्लाह तबारका व तआला का बेपाया एहसान है कि हमें अल्लाह ने मुसलमान पैदा और मुसलमान बनाया, ईमान जैसी दौलत अता फरमाई। उसका लाख लाख शुक्र है कि आज दुनिया में देखो बहुत सारे मज़ाहिब पाए जाते हैं, बहुत सारे मज़ाहिब पाए जाते हैं। और इस वक्त मजहब इस्लाम जो है ना वो अपने मानने वालों को हुक्म ये देता है कि दूसरे पर जुल्म ना करें, तशद्दुद ना करें, जुल्म ना करें। और अगर जुल्म होता जहां देखे वहां दौड़कर जालिम का पंजा अगर पकड़ने की ताकत रखता है तो जालिम का पंजा पकड़े। और अगर खामोश रहा, अगर कलम की ताकत है आप में तो आप कलम से आप उसका मुकाबला करें। अगर आप में ताकत हाथ से है रोकने की तो हाथ से रोकें। अगर आप में ताकत जुबान से रोकने की है तो जुबान से रोकें, लेकिन जालिम को रोकें। लेकिन अगर आप खामोश रहे तो उसी जालिम की कैटेगरी में आप भी आएंगे। पकड़ जिस तरीके से एक जालिम की होगी उस तरीके से आपकी भी होगी, क्योंकि रब इरशाद फरमाता है इन्न बतशा रब्बिका लशदीद, बेशक तुम्हारे रब की पकड़ बड़ी सख्त है, वो छोड़ देता है। एक गैबी ताकत है जो हमको चला रही है, एक गैबी ताकत है जो हमको चला रही है। अच्छा, इसी को हम अगर और आसान करें, इस पर बात करें तो अल्लाह ताला एक नूर है। अल्लाह जैसे अल्लाह फरमाता है नूर, बेशक अल्लाह एक नूर है। और नूर को देखने के लिए आंख में बड़ी बसीरत होनी चाहिए, देखने की बड़ी ताकत होनी चाहिए। मूसा अलैहिस्सलाम उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की थी, परवरदिगार आलम मैं तुझे देखना चाहता हूं। क्या कहा था? मैं तुझे देखना चाहता हूं। रब ने फरमाया था लन तरानी, ऐ मूसा तुम मुझे देख नहीं सकते, लेकिन आओ किसी दिन कोहे तूर पर आओ। ये मूसा अलैहिस्सलाम ने इजहार ख्याल फरमाया था, किया था, रब के सामने अर्जी लगाई थी, मौला मैं तुझे देखना चाहता हूं। तो अल्लाह ने फरमाया ठीक है आ जाओ कोहे तूर पर। जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए और कोहे तूर पर जाने के बाद में आपने इरादा किया कि अब पहाड़ पर चढ़ें, तूर पहाड़ पर, तो रब ने फरमाया अपना जो जूता है यानी चप्पल जिसको बोलते हैं नालैन, उसको नीचे उतार दो। तुम मुझसे कलाम करने के लिए आ रहे हो, मुझे देखने के लिए आ रहे हो मेरे नूर को, तुम नीचे उतार के आओ। अदब ये है। मूसा अलैहिस्सलाम ने वहां उतारा, उसके बाद में ऊपर गए। तूर पहाड़ पर रवायतों में आता है एक बैर समझते हैं ना, बैर एक फल, एक दरख्त का नाम बैर, तो उसका एक दरख्त है। आप पता नहीं है कि नहीं है तूर पहाड़ पर, लेकिन अल्लाह के नजदीक तूर पहाड़ बहुत मुअज्जम है। और इस पहाड़ का जिक्र कुरान में है, और एक पहाड़ का जिक्र कोहे काफ का जिक्र कुरान में है। ये कोहे काफ भी एक पहाड़ का नाम है, कोहे तूर का जिक्र कुरान में है। तो मूसा अलैहिस्सलाम गए और उसके बाद में चढ़े, रब से कलाम क्या फरमाते, रब तबारका व तआला को देखने की ख्वाहिश उनकी तमन्ना थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज के मौला मैं आ गया हूं। रब ने कलाम फरमाया ठीक है, अपनी तजल्ली में उस दरख्त पर डालता हूं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक आंख बंद की और रब की तजल्ली का दीदार करने लगे। जैसे ही तजल्ली पड़ी एक आंख निकलकर बाहर आ गई। फिर उसके बाद में चाहत और बढ़ी, फिर दूसरे आंख पर हाथ रख लिया और तजल्ली पड़ी, वो भी आंख बाहर आ गई। फिर रब के हुक्म से वो आंखें ठीक हुई।
فرماتا ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئی راتوں رات مسجد اقصی سے مسجد حرام تک۔ اور اس کے بعد میں سورہ نجم میں اس کا مفصل بیان ہے، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، مطلب اسی طریقے سے۔ اور پھر سدرۃ المنتہا کا ذکر ہے، پھر اس کے بعد میں دنا فتدلی، قاب قوسین کا ذکر ہے، پھر لامکا کا ذکر ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب عرش اعظم پر پہنچے تو آپ نے ارادہ فرمایا کہ اپنی جو ہے نالین مبارک یعنی جوتی مبارک عرش سے نیچے اتار دے، تو اللہ نے فرمایا کہ محبوب وہ کوہ طور تھا، وہ موسیٰ تھے، وہ کلیم تھے، تم حبیب ہو، ان کو وہاں حکم تھا نالین اتارنے کا، لیکن آپ کو اجازت دی جا رہی ہے آپ عرش پر نالین پہنے آؤ۔ یہ عظمت مصطفیٰ ہے، سبحان اللہ، یہ عظمت مصطفیٰ ہے۔ میرے مسلمان بھائیوں، آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو آقائے دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر زیادہ سے زیادہ گفتگو کریں، اور یہ بتائیں کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مکی زندگی اور مدنی زندگی کیا تھی۔ سرکار مدینہ علیہ طیبۃ الثنا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے پرچار کے لیے، اسلام کے جو ہے نشر و اشاعت کے لیے کتنی قربانیاں آپ کے اصحاب نے دی، کتنی قربانیاں آپ کے لوگوں نے دی، کتنی قربانیاں ہمارے اسلاف نے دیا، آپ یہ بتائیں۔ اور یہ بھی ضروری ہے، یہ بھی بتائیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گفتار و رفتار کیا تھے، یہ بھی بتائیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی اور مدنی حالات کیا تھے، یہ بھی بتائیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے والدین کا کیا نام تھا، یہ بھی بتائیں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا کا کیا نام تھا، یہ بھی بتائیں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کس سن عیسوی میں پیدا ہوئے، یہ بھی بتائیں کہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کتنے سال مکہ شریف میں رہے، یہ بھی بتائیں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوپر ظلم کرنے والوں کو بھی آپ نے معاف فرمایا ہے، یہ بھی بتائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے جو خلق عظیم کا لقب دیا ہے، انک لعلی خلق عظیم، اے محبوب میں نے آپ کی اخلاق کو بلند سے بلند تر فرمایا۔ اور یہ بھی بتائیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک کیا ہے، تب آپ کو پتا چلے گا۔ آپ اپنے بچوں کو نصیحت کرتے رہیں گے تو یہ نسلاً بعد نسلیں قرن بعد قرن یہ چلتا رہے گا، لیکن اگر آپ کی ذمہ داری اگر اس سے کم ہو گئی، آپ نے کھانے پینے میں اپنی ساری زندگی کمانے کھانے میں اگر گزار دیا اور اپنے بچوں کو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے آشنا نہیں کرا پائے، تو یہ جان لیجئے اس کے بعد آپ کے بچے کہ جو بچے ہوں گے وہ بھی اپنے بچوں کو نصیحت نہیں کر پائیں گے۔ اسلام کو جو پہچان کرانے والا ہے اس کی پہچان کروانا ضروری ہے۔ ویسے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں نہ کریں، محتاج تعارف آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر تو قرآن پاک میں ہے، کہیں اللہ نے ارشاد فرمایا ورفعنا لک ذکرک، کہیں اللہ نے فرمایا الم نشرح لک صدرک، کہیں اللہ نے فرمایا والضحیٰ، کہیں اللہ نے فرمایا واللیل، کہیں اللہ نے فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، کہیں اللہ نے فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، کہیں اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہیں اللہ نے ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین، کہیں اللہ نے ارشاد فرمایا لقد من اللہ اذ بعث علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہیں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی انتظاری کل انما انا بشر مثلکم۔ تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مطالعہ اگر ہم کرنے جائیں تو حقیقت میں قرآن پاک میں موجود ہے۔ اگر صحیح ڈھنگ سے مسلمان اپنے بچوں کو انہی ساری باتوں کو اگر عمل کروائے تو بہت بڑی بات ہوگی۔ اللہ تعالی ہمارے تمام مومن مسلمان بھائیوں کو اپنے بچوں کو تعلیم اور تربیت اور قرآن پاک کی تعلیم دلانے کی زیادہ توفیق عطا فرمائے۔ آج ہمارے حالات جو ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، آج ہمیں کتنا معلوم ہے یہ ہم سب جانتے ہیں، ہمیں کتنا نہیں معلوم ہے یہ بھی ہم جانتے ہیں۔